اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یوٹیوب کے البشیر اسلامک چینل سے آپ کی بہن فرزانہ بشیر آپ سے مخاطب ہے۔ رمضان المبارک کا مقدس مہینہ شروع ہونے والا ہے، میری طرف سے تمام اہل اسلام کو رمضان کی بہت بہت مبارک ہو۔ رمضان المبارک کے تین اہم اشرے ہیں، پہلا رحمت، دوسرا مغفرت اور تیسرا جہنم کی آگ سے نجات۔ آج میں آپ کو پہلے اشرے رحمت کی دعائیں بتاؤں گی۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے تمام ویئر سے میری ریکویسٹ ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ نئی ویڈیو آپ کو مل جائے۔ ویڈیو کو لائک ضرور کر دیا کریں اور اپنے کمنٹ سے مجھے آگاہ ضرور کریں۔ آئیے پھر اپنی ویڈیو شروع کرتے ہیں۔ رمضان المبارک کا پہلا اشرہ رحمت کا اشرہ کہلاتا ہے۔ اس کی دعا کچھ یوں ہے: رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین، رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین۔ اے ہمارے رب، مجھے بخش دے، مجھ پر رحم فرما، تو سب سے بڑا رحم فرمانے والا ہے۔ دوسری دعا کچھ یوں ہے: یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث، یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث۔ اے زندہ، اے قائم رہنے والے، میں تجھ سے تیری رحمت طلب کرتا ہوں۔ ان دونوں دعاؤں میں سے کوئی بھی ایک دعا آپ پڑھ سکتے ہیں۔ ان دعاؤں کو چلتے پھرتے پڑھیے، اٹھے بیٹھے پڑھیے، یعنی ہر وقت اپنی زبان کو اس ذکر سے تر رکھیے۔ ان دعاؤں کو اور لوگوں تک بھی شیئر کریں تاکہ آپ اس صدقہ جاریہ میں شامل ہو جائیں۔ آخر میں یوٹیوب کے البشیر اسلامک چینل سے آپ سے اجازت چاہتی ہوں اس دعا کے ساتھ: اے اللہ، ہم سے کوئی بھول ہو گئی ہو یا کوئی خطا ہو گئی ہو تو ہمیں نہ پکڑنا، ہم پر وہ بوجھ نہ ڈال جو ان لوگوں پہ ڈالا تھا جو ہم سے پہلے تھے۔ اے ہمارے رب، ہم پر وہ بوجھ نہ ڈال جس کو اٹھانے کی ہمیں طاقت نہ ہو، ہم سے درگزر فرما، ہمیں بخش دے، ہم پر رحم فرما، تو ہی ہمارا مالک ہے، ہمیں کافروں کی قوم پر غلبہ عطا فرما۔ آمین ثم آمین۔